किसी भी वक्त जंग बंदी का ऐलान हो सकता है। इस वक्त जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसी वक्त इंतज़ार हो रहा है कि कब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए आएंगे। अगर तो इसी दौरान आ गए तो आपको इसी दौरान हम बता देंगे, नहीं तो फिर अगली वीडियो का आप इंतज़ार करना, क्योंकि बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस ट्रंप पागल ट्रंप करना चाह रहा है। अब पता नहीं वो क्या कह रहा है, किसी दुनिया के किसी बंदे को अंदाजा नहीं है कि ए ऊँट सज्जे वाल बवेगा या खब्बे वाल बवेगा। देखना यह है कि ये ऊँट किस करवट बैठता है। नहीं पता सर जी, ऊँट का नहीं पता ऊँट है, वैसे ऊँट ही लगता है ट्रंप जेड़ा ना, तुहानू पता है वो किस करवट बैठेगा। मेरी नज़र टीवी पे है, जो ही ये टीवी पे खबर आएगी तो आपको इंशाल्लाह बता दिया जाएगा कि ट्रंप की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है। आज उसने फौजियों को बिठा के तो प्रेस का करना है। और आपको अगली खबर तो मैं बता ही नहीं रहा कि आसिम मुनीर ने क्या किया है। ओए होए सर, आसिम मुनीर ने सारी रात जाग के मुआहदा मुकम्मल करके ईरान की शराइत, अमेरिका की शराइत और फिर उनका जवाब मुकम्मल करके किताब की सूरत में पूरा ऐसे मुआहदा बना के एक कापी ट्रंप को भेज दी है और एक कापी ईरान को भेज दी है। और उसका अब सर जी ऐलान होगा। उसका मैंने पिछली वीडियो में भी आपको थोड़ा सा बताया था। दो मेन शर्तें हैं जी, दो मेन शर्तें हैं। जंग फौरी तौर पे बंद की जाए और ये मुतालबा है, और दूसरा ये है कि फौरी तौर पे अबनाए हुर्मज खोली जाए। अबनाए हुर्मज तो पहले ही खुली हुई थी। ईरान ने कह दिया था कि सिवाय अमेरिका के बाकी सब के लिए खुली हुई है। वहां सर जी सैकड़ों जहाज खड़े हो गए हैं ना। 20 जहाज तो साढ़े अपने सिर्फ निकले ने। आज वो तजिया कर रहे थे, उन्होंने कहा जी सानू दसो तो सही, साढ़े 20 जहाज़ों का तेल साढ़ा ईरान चो आया है, वो कितने गया है। ठीक है, तो उन्होंने सर जी बड़ा ज़बरदस्त काम किया है, यकीन करो। पूरा मुआहदा बना के आसिम मुनीर साहब ने, और इराकची ने भी तारीफ़ की है, पहले ईरान ने तारीफ़ की है पाकिस्तान की, और फिर ट्रंप ने भी कहा है कि इस दफ़ा जो मुज़ाकरात करवाने वाले हैं वो काबिल एतबार और बेहतर इंसान है, ये उसने कहा है। सर वैसे बड़ी गल है, तवाज़ुन बरकरार रखना बड़ी गल है सर जी, बड़ी गल है कि सारे ही खुश होन। वैसे तो वो कहते हैं कि दो घरों का मेहमान भुखा रह जाता है, और इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू कीप स्माइल एवरीबॉडी। हर बंदे को खुश रखना बहुत औखा है सर, बहुत औखा है। बहरहाल उन्होंने पूरा मुआहदा बना के तो ये उधर कर दिया है। और ये सर जी आसिम मुनीर और शहबाज भाई का कमाल है। ठीक है, तो मनना पड़ेगा। पूरी दुनिया मान रही है, पूरी दुनिया की नज़र इधर पड़ी हुई है जी, पूरी दुनिया की नज़र जी। हाँ जी, ये आपको बता दें, पूरी दुनिया की नज़र है जी। 10 बजे का टाइम है, और इस वक्त 10 बजे के नाल लिखो है जी मार्केटें भी 10 बजे बंद उधरों प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्हें करनी है, तो इधर हमारा जनाब अली शहबाज शरीफ का आया है कि तमाम मार्केटें, बाजार, शादी हाल, ये वो जी 10 बजे बंद कर देते जान जी। ठीक है, हम तो वैसे इससे पहले के हकदार हैं। मैंने तो कल बताया कि मगरिब के बाद जो है ना, पूरे यूरोप अमेरिका में मगरिब तक दुकानें बंद हो जाती हैं, मार्केटें सारी बंद हो जाती हैं। ये मैंने आपको बता दिया हुआ है। ठीक है सर जी। अच्छा जी, इस खबर के बाद कि ये जनाब अली मार्केटें भी 10 बजे तो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी 10 बजे है, दोवें जगह तो 10-10 लिखा हुआ है, तो मैं बड़ा हैरान हो रहा कि भाई ये देखो ना कि। हाँ जी, अगली खबर सर ये है जी, बहुत शिद्दत आ गई है। आखिरी रात अगर ये जंग की है ना, बड़ी शिद्दत आ गई है दोनों तरफ से। तेहरान एयरपोर्ट तबाह कर दिया गया है, ईरान के पुल तबाह कर दिए गए हैं, तेल के जखीरे पे कब्जा करने की कोशिश करने का ट्रंप ने बता दिया है,
اور ٹرمپ نے ایک اور خبر بھی دی ہے کل کہ میں نے اسلحہ دیا تھا عراقیوں کو، ایک کرد عراقیوں کو، کرد، اور وہ لگتا ہے کہتا ہے اسلحہ وہ کھا گئے نے سارا۔ ایسا تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔ اور سر جی گیس کے اوپر حملہ ہوا ہے، بہت بڑا حملہ ہوا ہے تہران میں، گیس کے اوپر، توانائی والے کارخانوں کے اوپر ہوا ہے اور ایئرپورٹ پہ ہوا ہے، 3 بڑی جگہوں پہ یہ شدید حملہ ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، شدید حملہ ہوا ہے۔ اور اس کے بعد سر جی پوری دنیا، اس وقت پوری دنیا کی نظریں اسلام آباد پہ ہیں، اور اس معاہدے کا نام پتہ ہے کیا ہے؟ اسلام آباد ایکارڈ، یعنی معاہدہ ہے اسلام آباد۔ تو ہون سر تسی دسو پھر ایڈی عزت افزائی ہے کتنے؟ او پرانیاں گلاں ذرا سوچو نا، تے اے مروڑ اٹھ رہے نے جڑے پاکستان دے مخالف نے نا، انڈیا جو اٹھ رہے نے، چلے میں پاکستان کی بات نہیں کر رہا، آپ خود ہی اندازہ لگا لیں، جو عاصم منیر کے دشمن ہیں، جو شہباز شریف کے دشمن ہیں، ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ اٹھتے رہیں گے، وہ اٹھتے رہیں گے۔ تو باقی جناب علی جڑی خبریں نے میں آپ کو پھر جھاتی مار کے بتاتا ہوں آپ کو کہ وہ کیا صورتحال ہے، ٹرمپ کی پریس کانفرنس آئی ہے کہ نہیں آئی۔ لو جی میری ویڈیو بنانے دے دوران ہی ٹرمپ صاحب دی پریس کانفرنس ہو گئی ہے، اور وہ ساری پریس کانفرنس میں نے سن لی ہے۔ وہ ساری واقعاتی پریس کانفرنس تھی، ہم نے پائلٹ کو اس طرح بچایا، 155 طیاروں نے حصہ لیا، 21 لڑاکا طیاروں نے حصہ لیا، دن کی روشنی میں پائلٹ کو بچایا، امریکی قوم بڑی بہادر ہے، ہم ایک رات میں ایران کو ختم کر سکتے ہیں، اور وہ رات منگل کی ہو سکتی ہے، کل کی ہو سکتی ہے، اور ہم بڑے فوج کو شاباش دے رہے ہیں، اور یہ ہے وہ ہے۔ سر جی کچھ نہیں، کھودا پہاڑ تے نکلا چوہا تے او بھی مرا ہویا۔ یقین کرو پوری دنیا ایسے کر کے بیٹھی ہے یہ کہ ابھی وہ اعلان ہوتا ہے، اہم اعلان ہوگا، کوئی نہیں، ابھی بھی کوئی نہیں، منگل کی رات بڑی بھاری ہے جی، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ تو یہ ساری انہوں نے صورتحال بتائی ہے، اپنے پائلٹ کا بتائی ہے کہ ہمیں بڑا فخر ہے۔ کس چیز پہ تجھے فخر ہے بھائی؟ 80 لاکھ لوگ نکلے ہیں امریکہ میں تجھے لان تان کرنے کے لیے، اس بات پہ تجھے فخر ہے؟ نیٹو نے تجھے مسترد کر دیا ہے، اس بات پہ تجھے فخر ہے؟ یورپی یونین نے تجھے مسترد کر دیا ہے، اس بات پہ فخر ہے؟ ایران نے تیرے 25 جہاز گرائے ہیں، اس بات پہ فخر ہے؟ ایران نے تیری ڈیڈ باڈیاں تابوت میں پہنچا کے نیو یارک پہنچائی ہیں، تجھے اس بات پہ فخر ہے؟ کس بات پہ فخر ہے؟ تو ٹٹو بنا ہوا ہے اسرائیل کا، اسرائیل کا ٹاؤٹ بنا ہوا ہے، تو اسرائیل کی پراکسی وار کر رہا ہے، اپنے دم درود کروا رہا ہے تو اپنے مذہب کے حساب سے کہ جناب مجھے کچھ نہ ہو، اور ادھر خامنائی کا بیان بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ سر انہوں نے کہا جی یہ ایران میں چاہتے ہیں کہ ہم اہم شخصیات کو مار دیں گے، اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، مار دیں، ہم آخر دم تک لڑیں گے۔ سر جی موت کا خوف تو انہوں نے نکال دیا ہے، بالکل موت کا خوف بھی اسی ٹرمپو کو ہے جس نے پادریوں سے دم درود کروائے ہیں اپنے حساب سے، ٹھیک ہے، اسے دم درود کہیں یا جو مرضی کہیں، پادریوں نے اس کو کیا ہے، اور باقی سب اس کی شیخیاں تھیں، ہم ایک رات میں ختم کر سکتے ہیں، اور پائلٹ کو بچانا بڑا اہم کام تھا، پائلٹ کو دن کی روشنی میں بچایا ہے، اور ہم تیل پہ قبضہ کرنا چاہ سکتے ہیں، یہ ساری باتیں ہیں جی۔ اور یہ باتیں وہ بھول گیا ہے کہ کس طریقے سے پوری دنیا میں لوگ نکلے ہیں، اور انہوں نے کہا نو کنگ، نو بادشاہت۔ یہ بے شرم آدمی ہے سر، میں نے دیکھ لیا ہے، یہ بے شرم ہے، اس کا کوئی بوٹا بننا پینا ہے سر، کوئی بوٹا ایران بنے گا اس کا۔ دیکھ لیں جو ایسے ہوتے ہیں نا وہ پھر ایسے ہی ہوتے ہیں۔ اب وہ یہی دھمکی دے رہے کہ میں جناب منگل کی رات، انہوں نے ایران نے کہہ دیا کہ ہم کوئی نیچے نہیں لگیں گے، ہم کوئی ہرمز نہیں کھولیں گے، پہلے امریکہ کو ہم سے معافی مانگنی پڑے گی۔ بہت ایران نے سر جی کمال کر دیا ہے، یقین کرو کسی خوف میں نہیں ہے ایران، بالکل۔
تو آپ کو یہ تازہ ترین خبر بھی ہم نے دے دی ہے فوری طور پہ کہ جو امریکی جنگ بندی کا وہ تھا کہ جی آج اعلان ہو جائے گا، وہ نہیں ہوا۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا تے وہ بھی مرا ہویا، اس دا آج ٹرمپ کا منہ مجھے بالکل کھوتے ورگا لگ رہا ہے سی۔ یقین کرو میں نے غور سے دیکھا ہے بڑی سکرین پہ، میں آپ کو وہ دکھاتا ہوں، آپ کو بھی وہ کھوتا ہی لگے گا، بار بار دیکھنا آپ کو وہ کھوتا ہی لگے گا۔ آج میں اس لیے دکھا رہا ہوں اس کو کہ وہ کھوتا آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں لگ رہا، آپ نے یہ بتانا ہے۔